السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین اکرام، میں آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے قرآن مجید کی سب سے پہلی سورت، سورۃ الفاتحہ سے اسٹارٹ کر رہا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ غور سے سنیں گے تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو تلفظ بھی اچھا ہو جائے گا اور مسلسل اچھی طریقہ سے پڑھتے رہیں گے. تلفظ کے ساتھ جس طریقہ سے میں پڑھ رہا ہوں اسی طریقے سے اگر آپ اس کو رگڑتے رہیں گے، اسی طرح کے ساتھ مشق کرتے رہیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے قرآن مجید قرآن بالکل تلفظ کے ساتھ آپ پڑھ سکو گے. چلیں شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة البقرة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.